अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है मोहम्मद अदनान ख़ान और आप देख रहे हैं पेट्स लवर्स। और पेट्स लवर्स आज पिछली 2-3 वीडियो में जैसे कि हम बात कर रहे थे गॉड फार्मिंग के 3 सब्जेक्ट के ऊपर। तो पिछली 2-3 वीडियो हमने बड़ी तफसीली और डिटेल से बनाई हैं, उम्मीद करता हूँ वो पसंद आई होंगी। और अगर आपने वो नहीं देखी तो न्यू व्यूवर्स वो जाके पिछली 2-3 वीडियो ज़रूर देखें ताकि आपको एक सिलसिले का पूरा जो है बात की समझ आ सके। तो आज बात करते हैं हम गॉड फार्मिंग के सब्जेक्ट नंबर 2 के ऊपर। देखिए सब्जेक्ट नंबर 2 जो है वो है आपका पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा मार्केट है वो है गोश्त की। कि अगर आपने गॉड फार्मिंग करनी है, एज अ बिज़नेस करनी है, तो सबसे ज़्यादा जो मार्केट में आप काम कर सकते हैं वो गोश्त का है और मीट का, जिसको कह लें आप। और पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो सेल है वो इस वक्त गोश्त की है। और इसमें आप हज़ारों लगा के लाखों कमा सकते हैं अगर आपके पास जगह है और आगे आपके पास इन्वेस्टमेंट है, तो आप इसमें अच्छा बिज़नेस कर सकते हैं। और इसमें आपको नस्ल की भी पहचान करने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि कोई महंगी नस्ल लेने की ज़रूरत नहीं है। आम दोगली जो टेडी बकरियां होती हैं आप वो ले लें और उससे काम स्टार्ट करें। लेकिन ये है कि थोड़ा सा मैं वजाहत कर दूं कि ये 10, 15, 20 या 25 से काम नहीं होगा। या अगर आपकी गोश्त की मार्केट में अगर आप इन होना चाहते हैं तो इसको कम से कम आप 100 बकरी लें। 100 बकरी से आपको फ़ायदा होगा, यानी कि आप प्रॉपर जिसको कहते हैं बिज़नेस, तो वो प्रॉपर आप फ़ायदा उठा सकते हैं। बाकी 10-15 बकरियां लेके आप छोटा मोटा तो कारोबार साइड बिज़नेस के तौर पे कर सकते हैं, लेकिन उसकी मार्केट की जो डिमांड है उसको पूरा करना आपके लिए फिर पॉसिबल नहीं होगा। यानी कि आप उस तरीके से आप उसको मार्केट में अपने आप को इन नहीं करवा सकेंगे। तो इसके लिए बेहतरीन हल ये है कि आपके पास सबसे पहले तो जगह है। तो जगह के तौर पे, डेमो के तौर पे मैं आपको ये वीडियो दिखा देता हूँ, जो कि बेसिकली तो थल की है। थल में जब मैं गया था तो वहाँ पे ये फार्म बना हुआ था और इसकी मैंने वीडियो बनाई थी और बड़ा ऑर्गेनाइज ये फार्म था और इसमें बड़ी स्पेस थी। यानी कि बहुत बल्कि उनको भी मैंने मशवरा दिया था कि ये 2-3 बिज़नेस इसमें कर सकते हैं। यानी कि आप ईद के बकरे भी पाल सकते हैं, आप मीट का भी काम कर सकते हैं, आप दोगली टेडी और टेडी बकरियां भी रख सकते हैं, आप नस्ल भी रख सकते हैं। यानी कि बहुत ज़्यादा स्पेस थी। तो अगर आपके पास भी ऐसी जगह मौजूद है जैसे कि आप देख रहे हैं, तो आप भी ये बिज़नेस बड़े अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं और अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। और इसमें मज़े की बात ये है कि आपको जो नस्ल लेनी है वो है दोगली टेडी। यानी कि ये वो नस्ल है जो कि ख़र्चे में भी बहुत कम खर्चा करती है और इसका नखरा भी कोई नहीं है। ये खाने पीने में भी जो मर्ज़ी को दे दें ये खा लेगी, इसका कोई नखरा नहीं है। और जैसा भी देंगे ये सब कुछ खा जाती है। यानी कि सूखा दें, आप इसको हरा दें, आप इसको जैसा मर्ज़ी दें, इसने खा जाना है। और खा के और अच्छा इसकी ग्रोथ भी बड़ी अच्छी होती है। और इसके बच्चे जो हैं वो 7-8 महीने के बच्चे, 6 महीने के, 7-8 महीने के बच्चे जो हैं वो गोश्त के लिए मार्केट में बड़ी आसानी सेल हो जाते हैं और मुनासिब पैसे मिल जाते हैं। और अगर वेट गेन करने के हवाले से बात करें तो वेट गेन करने के लिए आप वनडे वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वनडे से आपको गोश्त की मुख्तलिफ जो है वनडे मिल जाते हैं, आप वो इस्तेमाल करा के भी उनका वेट गेन कर सकते हैं। यानी कि आपको हर लिहाज से ये बासानी बिज़नेस है। और इसमें दोगली टेडी की मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि दोगली टेडी एक तो बासानी आपको जो है 30 से 35 हज़ार, 25 हज़ार से लेकर 35 हज़ार तक आपको गब्बन बकरी मार्केट में मिल जाती है, क्योंकि इसकी रीसेल वैल्यू बिल्कुल भी नहीं होती। ये सिर्फ गोश्त मार्केट के लिए कसाई लोग ले लेते हैं, या फिर जो होटलिंग है जैसे मार्की वगैरह हैं, सीज़न में आपकी इनकी डिमांड ही पूरी नहीं होती। तो अगर आप कम से कम 100 बकरियां लें, मेरा मशवरा है कि अगर मार्केट में काम करना है तो कम से कम आप 100 बकरियां लें और गब्बन लें। और उसका फ़ायदा ये है कि 100 बकरी आप लेंगे तो ये एक टाइम में 3 से कभी कभी 4 बच्चे भी दे देती है। वरना अमूमन 2-3 तो मस्त है ना, कि 3 तक तो एवरेज है इसकी, कि 3 बच्चे देती है। यानी कि आप 100 बकरी लेते हैं और एक टाइम में आप उनको क्रॉस कराते हैं या आगे पीछे भी करवाते हैं, तो एक सीज़न में 6 महीने बाद, यानी कि 5 महीने बाद डिलीवर करती है। तो आप 6 महीने लगा दें कि 6 महीने बाद आपके पास यानी कि 300 बकरी के बच्चे जो है वो आपके पास होंगे आराम से। ठीक है, 100 बकरी तो वो हो गई, 300 बच्चे आपके पास आ जाएंगे। और अगले 6 महीने के लिए आपने फिर उनको तैयार कर लेना है। यानी कि महीना ठहर के आपने उनको दोबारा एक क्रॉसिंग करवा लेनी है बकरे से। आप 2-3 टेढ़े बकरे भी पास रख लें और दोगले, और जो कि बकरियों के बीच में छोड़ दें और वो उनको क्रॉस करते रहें। तो महीने बाद दोबारा ये हीट पे, और इसका फ़ायदा भी ये है कि बड़ी जल्दी ये हीट पे भी आ जाती हैं। यानी कि हीट पे लाने के लिए इनको कोई स्पेशल कोई करना नहीं पड़ता, ये हीट पे भी बड़ी जल्दी आ जाती हैं और इनकी प्रोडक्शन भी बहुत जल्दी होती है।
اور دودھ کے حوالے سے بھی بعض اوقات یہ کچھ بکریاں ہیں جو دودھ کے حوالے سے بھی بڑی اچھا پرفارم کر جاتی ہیں، اور تو دودھ کے حوالے سے بھی بچے پالنے میں آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا، یعنی کہ اتنا دودھ کر جاتی ہیں کہ یہ اپنے بچے پال لیتی ہیں، آپ کو بازار سے اسپیشل کچھ لا کے بچوں کو پالنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور یہ ایسی نسل ہے کہ جس میں آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اللہ نہ کرے، باقی انسان کا تو پتہ ہی ہے آپ کو کہ اللہ کی طرف سے کچھ نہ ہو، لیکن یہ ہے کہ باقی انشاءاللہ اس میں آپ کو پروفٹ ہی پروفٹ ہے، یعنی کہ 6 مہینے بعد اگر 5 مہینے بعد ڈلیور کرتی ہے تو 300 بچے آپ کے پاس آتے ہیں، اگر اس میں سے 150 بچہ ابھی میل آ جاتا ہے تو آپ کے سمجھے کہ 100 بکریوں کے پیسے پورے ہو گئے، اور 8 مہینے میں یہ 7-8 مہینے میں یہ بچے جو ہے اس کے سیل کے لیے میٹ کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ ایک بار آپ کو چین چلانی پڑے گی، یعنی کہ 1 سال کا تھوڑا سا 8 مہینے کا آپ کو وقفہ دینا پڑے گا، 8 مہینے بعد آپ کا جو پروفٹ مارجن ہے اور جو سلسلہ ہے وہ ایک کنٹینیو چلنا شروع ہو جائے گا، جس سے یہ ہے کہ آپ کو ارننگ بھی بڑی اچھی آئے گی، ایک مارکیٹ میں بھی آپ ان ہو جائیں گے، اور آپ کو بزنس کے لیے بڑا ایک آسانی سے، اور کیونکہ یہ ایک سلسلہ یہ چل پڑا تو پھر یہ چل سو چل ہے، پھر یہ رکتا نہیں ہے۔ اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ پروڈکشن میں بہت اچھے، گرمی بہت ہے، سوری پسینے میں جو بار بار آ رہے ہیں، تو پروڈکشن کے لیے نسل بہت اچھی ہے۔ ایک اور نسل ہے جو کہ بربری جس کو کہتے ہیں، بربری ٹیڈی، تو بربری ٹیڈی جو ہے یہ بھی اس کے بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ گوشت کے لحاظ سے یعنی کہ بڑی تیزی سے پرفارم کرتی ہے، یعنی کہ اس کا میٹ جو ہے وہ مارکیٹ میں بڑی آسانی سے یعنی کہ اچھا ویٹ گین کر جاتے ہیں، اس کے بچے جو ہیں بڑا اچھا ویٹ گین کر جاتے ہیں، اور بڑی آسانی سے اس کا ریٹ بھی مارکیٹ میں لگ جاتا ہے۔ اچھا، اس بربری ٹیڈی میں بھی 2-3 چیزیں ہیں، ایک تو ہے جو وائٹ کلر کی بربری ٹیڈی ہوتی ہے، وہ تو مارکیٹ میں لوگ شوقیہ طور پہ بھی لیتے ہیں، لوگ شوق بھی کرتے ہیں اور ان کے فارم بھی بناتے ہیں، تو وہ تھوڑی سی مہنگی پڑے گی، آپ وہ والی نسل نہ لیں جو وائٹ ٹیڈی ہے، آپ جو دوگلی اس میں بربری ٹیڈی ہوتی ہے وہ لیں، اور یہ چھوٹے اور کھڑے کان ہوتے ہیں ان کے، ٹھیک ہے، یہ ایک ایگزامپل کے طور پہ تصویریں میں دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے، تو یہ آپ ان کو یہ بکریاں لے لیں اور ان سے سٹارٹ کریں تو یہ بھی آپ کو بڑا فائدہ دیں گی، اور اس میں بھی یہی چیز ہے کہ اس میں خوراک کے حوالے سے آپ ان کو جو بھی ڈالیں گے، یعنی کہ آپ ان کو سوکھا ڈالیں، خشک ڈالیں، یا آپ چرائی پہ رکھیں، گھاس بھوس ڈالیں، جو بھی ڈالیں گے انہوں نے کھا جانا ہے، ان کا نخرہ کوئی نہیں ہے۔ اور ویٹ گین کرنے کے حوالے سے پھر وہی بات کہ اگر آپ ان کو منڈا بھی ڈال دیتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، یعنی کہ وہ 6 مہینے 8 مہینے کا 7 مہینے کا بچہ جو ہے وہ مارکیٹ میں آپ کے سیل ہو جاتا بآسانی۔ اور جیسے کہ شادیوں کا سیزن آتا ہے تو آپ ان بکروں کو یا ایک میٹ کا جو ہے سلسلہ آپ مارکیز وغیرہ شادی ہال جو ہیں ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر کے ان کو اچھی قیمت میں صافی گوشت دینا چاہیں تو صافی کے طور پہ آپ دے دیں، پر دانہ کلو کے حساب سے دینا چاہیں زندہ تو وہ دے دیں، وہ دونوں صورتوں میں آپ کو فائدہ دے گا۔ اور مارکیٹ تو پھر گوشت کی 12 مہینے کی ہے، یعنی کہ اس میں کوئی سیزن نہیں ہے، لیکن یہ جو ویڈنگ والا یا کوئی مارکی والا ہے یہ سلسلہ صرف 6 مہینے کا ہوتا ہے یا 4 مہینے کا ہوتا ہے، اس میں آپ کو اتنا یعنی کہ مارجن مل جاتا ہے کہ آپ باقی پورے سال کی ساری کسر جو ہے یہ 4-6 مہینے میں نکال سکتے ہیں، بشرط ہے کہ آپ کے پاس اگر کم از کم 100 ٹیڈی دوگلی بکری ہو یا 100 ایسی بکریاں ہوں جو کہ پروڈکشن اچھی دے رہی ہوں، تو ان کو بیماری کا بھی مسئلہ کوئی اتنا زیادہ نہیں ہوتا، عام طور پہ جو دیکھا جا گیا ہے تو ان میں بیماری کا بھی کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا، جیسے دودھ کے حوالے کا مسئلہ اکثر بکریوں میں آ جاتا ہے، بڑی بکریوں میں، تو ان میں ایسا بھی کوئی مسئلہ نہیں دیکھنے میں آتا، یعنی کہ بیماری کے لحاظ سے بھی یہ بہت زیادہ سیف ہیں۔ اور جو اب تک کی میری آبزرویشن ہے جو میں نے دیکھی ہے وہ ان بکریوں میں زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ میٹ کے حساب سے اس کا کام کر رہے ہیں، تو میرا مشورہ ہے کہ اگر آپ نے میٹ کے اوپر کام کرنا ہے، میٹ کی مارکیٹ میں کام کرنا ہے تو دوگلی ٹیڈی لیں یا بربری جو وائٹ کے علاوہ، کیونکہ وائٹ تھوڑی سی مہنگی ملے گی، باقی جو دوسری بربری ٹیڈی ہیں مختلف نسلوں کی آپ اس میں کوئی سلیکٹ کر لیں، اور ایک جگہ سے 100 بکری نہیں ملے گی، مختلف جگہ سے آپ 10-15 اس طرح کر کے بکریاں خریدیں اور گبن بکریاں خریدیں، اور فی بکری یعنی کہ اگر آپ کے پاس 15 ٹیڈی ہیں تو 15 ٹیڈیوں کے ساتھ ایک بریڈر ہونا ضروری ہے، تو اس لحاظ سے آپ بریڈر بھی اس میں دیکھ لیں کہ اگر 100 بکری ہے تو اٹس مین کہ آپ کے پاس کم از کم 5 سے 6 بریڈر ہونے چاہیے فارم کے اندر، تاکہ وہ ایک بکرا جو ہے وہ 15 سے 20 بکریوں کے لیے کافی ہوتا ہے، تو آپ کم از کم جو ہے 5 سے 6 بریڈر چھوڑ دیں اور پھر آپ کمال دیکھیں۔
اور انشاءاللہ اس مارکیٹ میں آپ کو بزنس بھی اچھا ملے گا، فائدہ بھی ہوگا۔ یہ تھا سبجیکٹ نمبر 2 جس کے اوپر ہم نے آج بات کی۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آئیڈیا بھی اچھا لگا ہوگا، اور اگر آپ کو پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔